बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नसीम ज़हरा। आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आइकॉन बटन प्रेस कीजिएगा ताकि आपको वीडियो अपडेट्स मिलती रहें। लॉयर का नाम है राना इंतज़ार, लाहौर हाई कोर्ट बार के प्रेसिडेंट भी हैं, और बच्चे का नाम है अरसलान। 14 साल बच्चा जो रहता है गुलबर्ग में, गालिब मार्केट में, और उसका बाप एक ड्राइवर, उसकी 5 बहनें और माँ। ये बच्चा 14 साल का घर वालों को बहुत तंग करता था। गैर मामूली बात बिल्कुल नहीं है। तो वो बहनें लेके उसको चली गई थाने में, गालिब मार्केट के थाने में, कि जी इसको ज़रा डांट डपट करें। तो उधर उसको उन्होंने पकड़ लिया, उसको उन्होंने कैद कर दिया, और कैद करते करते पता ये चला कि उसको उन्होंने, जो अस्करी टाज हैं गुलबर्ग की, उस केस में मई 9 से नथी केस, उसमें इसको शामिल तफ्तीश किया और बच्चे को ले गए जेल, कोट लखपत जेल, और उसको बंद कर दिया। एंटी टेररिस्ट कोर्ट के तहत उसका केस चला, उसमें केस चला टेररिज्म, यानी कि ही वाज इन्वॉल्व इन द May 9th इवेंट्स और लिंक्ड विद अस्करी टार। ज़ाहिर है घर पर तो उनके ख़ानदान पर क़यामत टूटी। उसकी माँ दौड़ी दौड़ी गई राना इंतज़ार के पास। खुदा खौफी होगी उनमें, शख्स अच्छे रहे होंगे, अच्छे हैं, तो उन्होंने केस में इन्वॉल्व हो गए। तो केस इन्होंने जाके वहाँ आर्ग्यू किया, केस एंटी टेररिस्ट कोर्ट में। जज भुट्टर थे, जज भुट्टर के वहाँ किया ये आर्ग्यू केस, और ये बच्चा कोई 6 हफ्ते के करीब कोट लखपत जेल में रखा। कह रहे वहाँ उसको तकलीफ वगैरह नहीं पहुँचाई, नहीं उसको रखा। और उसके बाद इन्होंने जब आर्ग्यू किया कि ही इज़ नॉट इवन एन एडल्ट, तो ये बिलो एज है, ये इसको आप इस तरह रख नहीं सकते जेल में। तो 6 हफ्ते के बाद उसको अगस्त 9 को उसको रिहा किया, बेल उसको मिल गई, उसकी ज़मानत हो गई। जब ज़मानत हो गई तो उसी रात पुलिस आ गई इनको, बच्चे को पकड़ने। तो बाप हु इज़ अ हार्ट पेशेंट, उसने कहा भाई ये ज़मानत है, ये ज़मानत है, ये कागज़ है, किस तरह आप इसको पकड़ रहे हैं। तो 8 को आए रात को पहले उसको पकड़ने। उसने कहा नहीं, बिल्कुल नहीं जी, ये तो नहीं कर सकते। 9 तारीख को फिर आए, और ये हमने राना जो हैं इंतज़ार साहब, उनसे तफसील में बात हमने की। उन्होंने हमें बताया। अच्छा, उसके बाद ये ले गए उसको, 9 तारीख को आए, और फिर 10 की रात आए, फिर से आए। 10 को जब आए तो 4 पुलिस की गाड़ियाँ थीं, और खूब ये तैयारी करके आए। और इससे पहले कि ये 10 को रात को क्या होता है, क्या हवनक वाक़या पेश आता है, मैं आपको थोड़ा पहले ले जाऊं कि जहाँ जब इसको जेल में रखा है, इसको थाने में बंद किया है, उसकी माँ उसको खाना देने जाती थी। तो वहाँ के जो लोग थे, और ये लॉयर कह रहे हैं, ही सेइंग दिस ऑन रिकॉर्ड, ये केस में तमाम चीज़ें दर्ज हैं, कोई ऐसी बात नहीं। वो लॉयर थोड़े से उनके परेशान भी हो गए जब हमने बहुत मर्तबा सवाल किए ताकि आप तक बात पहुंचाने से पहले पता हो कि मुसद्दिक़ा है। तो उन्होंने, राना साहब ने कहा कि जी एक एक चीज़ लिखी हुई है, एंड हमने सबमिट कर दी हुई है, सब कोर्ट में सबमिट हुई हुई है, ऑफिशियल्स को सबमिट हुई है। तो एक तो उसकी जो बहनें जाती थी वहाँ, 5 बहनें, उनमें से 2 जाया करती थी मिलने भाई को और वहाँ बातचीत करने, और माँ उसकी जाती थी खाना लेके। बहनों को अकॉर्डिंग टू द लॉयर उनको उन्होंने वहाँ हरास वगैरह किया, वो भी कंप्लेंट में डाला है। और जो माँ है, माँ जब जाती थी पैसे वो खाना देने मुबैना तौर पे, तो उनसे पैसे लिए जाते थे। वो कह रहे हैं जी ये भी हमने केस में डाला है। कोई नई बात नहीं, ये हर जगह होता है, तकरीबन हर जगह होता है, लेकिन हम आपको बयान कर रहे हैं ये जो कितना जुल्म हुआ है इस ख़ानदान के साथ। अच्छा, तो ये फिर फास्ट फॉरवर्ड उसको रखा जेल में, ये किया। जब वो उसको रिहाई मिली 8 को भी और 9 को भी, और फिर 9 को जब इन्होंने रात को आए हैं, उसको नहीं पकड़ने दिया, 10 को फिर आ गए। जब 10 को आए हैं और पुलिस की गाड़ियां लेकर, तो वहाँ इन्होंने काफ़ी धावा शावा बोला, घर उनका तोड़ दिया। बाप एक हार्ट पेशेंट, तो बाप जो है वो शॉक में ही उसको वो इतना उसको हार्ट अटैक हुआ, उसको अस्पताल लेके गए, ही डाइड।
باپ مر گیا. اچھا باپ جب مر گیا تو اس کے جنازے پہ وہ لڑکے کو ایک تو انہوں نے کہا کہ جی آپ خاندان والوں کو مت بلائیں, بس جلدی سے آپ اس کو دفنا دیں. یہ تمام میں بار بار آپ سے ہم کہہ رہے ہیں کہ لائر نے ان کے بتایا, یہ آل دس از آن ریکارڈ. پھر انہوں نے اس کو انہوں نے کہا اس کو جلدی دفناؤ. پھر بچہ جو تھا اس کو کہا ہم اس کو پکڑ کے لے جائیں گے. خیر کافی یہ جو لوگ وہاں کے تھے لوکل گھر والے یہ سب انہوں نے دے ریزسٹڈ دی اریسٹ آف دا چائلڈ, لیکن بڑی جلدی انہوں نے کہا کہ اس کو فوراً دفنایا, اس کو کفن دفن کیا کہ اور لوگ نہ آ جائیں, بات بڑھ نہ جائے, اور پھر اس کو دفنایا باپ کو اور بیٹے کو. پھر کیونکہ یہ لائر انوالو تھے تو انہوں نے انشور کیا کہ اس کو لڑکے کو لے کے نہ جائیں پھر سے. کیوں؟ اچھا اب اتنا ظلم ہے. اب کیس جو ہے وہ چل رہا ہے, اس کی ہیئرنگ ہو رہی ہے, بچہ ضمانت پہ ہے, اور جیسے آپ سے کہا کہ اس کا تو کوئی نہ لینا نہ دینا, وہ بچہ انوالو تھا اس میں. اب وہ تو ماں باپ وہ بچوں بہنوں سے اس کی لڑائی جھگڑا تھا. تو اس کے بعد جب یہ پھر آئے ہیں 10 تاریخ کو, جس دن باپ کا بھی انتقال ہوا, نہیں 10 کو آئے پھر 11 کو آئے ہیں. جب 11 کو پھر سے آئے ہیں اس وقت یہ آئے ہیں ہیوی وہیکلز لے کے, اور گھر بھی توڑ دیا باپ وہاں. پھر اس دن باپ ہاسپٹل میں ان کا انتقال ہوا ہے. اور 10 کو جب آئے ہیں تو لڑائی جھگڑا, بہنوں کو گالم گلوچ, اور پھر واپس چلے گئے. پھر آئے 10 کو. تو پھر خیر یہ اتنا بڑا ایک قیامت ٹوٹی. 11 کو باپ جب ان کا انتقال ہوا, ان کا جنازہ کیا فوری طور پہ, اور اس کے بعد اب کیس جو ہے اس میں ہیئرنگ ہوگی. ساتھ جو گھر والے ہیں ان کی ڈیمانڈ, ان کی 3 ڈیمانڈز کے جو ہمارے ساتھ پولیس آفیشلز نے زیادتی کی ہے جب وہ تھانے جاتی تھی غالب مارکیٹ میں, اس کا کچھ کیا جائے. دوسرا یہ کہ بیٹے کو جو بھائی کو, ان کے بچے کو جو ارسلان کو جو زیادتی کیا, اس کو غلط پکڑا گیا, اس پر بھی کچھ کیا جائے. اور پھر کہ یہ جو ریڈز کیے ہیں اس پر بھی ایکشن لیا جائے. تو یہی لائر ہیں جو کہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم نے کمپلینٹ لکھ دی ہے اور ہم نے بتا دیا, اور اب یہ کیس ایک طرف بھٹر صاحب کی عدالت میں چلے گا, دوسری طرف یہ تمام معاملات جو ہیں یہ جو اب خاندان کی ڈیمانڈ ہے. تو اب کوئی یعنی کہ اگر آپ معاشرے کے اس طبقے سے ہوں جہاں کہ آپ کا کوئی پرسان حال ہی نہیں, آپ بالکل معاشرے کے, ہم بار بار کہتے ہیں یہاں سے معاشرے کے جو یتیم ہیں, سو دس چائلڈ دس فیملی ایک یتیم کی فیملی تھی نا. یعنی ابھی تو یہ بھی ہم کہتے چلیں کہ مئی 9 کے حوالے سے بار بار ادھر ہم کہتے ہیں کہ جو غلط کیا اس کو آپ ضرور قانون کے دائرے میں لائیں اور کوئی ان کے خلاف جو قانون کہتا ہے ایکشن لیں. لیکن اگر آپ نے اتنا بڑا اس کو معاملہ بنا دیا, نہ معلوم کہ یہ پنجاب پولیس پہ کیا ان کی سوچ تھی کہ انہوں نے کہا جی نہیں اس کو تو اٹھا کے اس میں ڈالو, اور اس میں ڈال کے پھر بیل ہوئی تو کہا کہ جی وہ مئی 9 کے کیس میں انوالو تھا تو اس کی بیل کیوں گئی, اب اس کو واپس لائیں. بات یہ وہ تو تھا ہی نہیں انوالو مئی 9 کے کیس میں, لیکن اس کو انہوں نے پکڑنے کی کوشش کی, گھر بھی توڑا, باپ بھی اس کا جان سے ہاتھ دھو بیٹھا. تو یہ جو معاملات ہیں, ایک تو پولیس کے جو قصے ہیں وہ تو ٹریجک قصے ہیں, وہ آپ کے سامنے ہی ہیں. لیکن دوسرا جو, اور یہ پنجاب پولیس میں آپ کو یاد ہے کہ عمران خان صاحب وہاں سے لے کے آئے تھے آئی جی صاحب کے پی کے سے کہ جی وہ آ کے ریفارم کریں گے, ریفارم ہی نہیں کرنے دیا کہ انہوں نے دورانی صاحب تھے وہ ریزائن کر کے چلے گئے. تو ایک تو یہ پنجاب پولیس کے حوالے سے دیکھیں, دوسرا یہ دیکھیں کہ یہ جو کیس ہے اور جس طریقے سے پولیس آئی ہے, جس طریقے سے انوسینٹ بچے کا جس کا تعلق نہیں تھا انوالو کیا اور اتنا ظلم کیا, یہ آپ کو بتاتا ہے کہ کس طریقے سے اس چیز کو ہینڈل کیا جا رہا ہے, کہ اس کو اس طرح بنا دیا اتنا بڑا کہ نہ قانون کی نہ کوئی ایویڈنس کی نہ اس کی بات. آپ نے اس بچے کو اٹھایا اور آپ نے زبردستی اس کو اندر ڈالا, اور پھر آپ اس کو لینے چلے گئے جب اس کو ایک جائز ملی ہے, ضمانت ملی ہے. تو یہ اٹس اے بگ ٹریجڈی. اور یہ لائر ان کے بتا رہے تھے رانا انتظار نے کہا جی کوئی پوچھنے والا نہیں تھا, کچھ نہیں. جب سوشل میڈیا پہ یہ سٹوری گئی ہے پھر سب پیچھے ہٹے ہیں, پھر پولیس آفیشلز بھی آئے ہیں, وہ بھی انوالو ہوئے ہیں, انہوں نے بھی کہا کہ جی یہ بڑی زیادتی ہوئی, ہم اس کا کچھ کرتے ہیں. بٹ یہ تو اب بات کیونکہ اتنی آگے نکل گئی تو پھر پولیس آئی اور انہوں نے اس طریقے سے کہا کہ جی ہم اس کا ازالہ کرتے ہیں. لیکن دیکھیں ان دا پروسیس کیا نقصان ہو گیا.
تو اور یہ اور بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ جی اس طرح زیادتی ہو رہی ہے، غلط پکڑا ہے، وہ انوالو نہیں تھے. تو اگین اس کو کنکلوڈ ہم کرتے ہیں کہ یہ بڑا ضروری ہے کہ قانون اور آئین کے تحت آپ چلیں، تو جبھی جسٹس ہوگا، جبھی جو معاملہ ہے اس کو آپ صحیح نتیجے پہ پہنچائیں گے. اگر معصوم انوسینٹ لوگ بالکل آپ ان کو پکڑ کے اور ان کا یہ حال ہو جیسے کہ اس بچے کا ہوا اور اس کے خاندان کا ہوا، تو یہ پھر ظلم ہے، یہ نہ احتساب ہے، نہ یہ انصاف ہے، اور یہ کسی چیز کو مضبوط نہیں کرتا، یہ ریزنٹمنٹ کو مضبوط کرتا ہے. وی ہوپ کہ یہ یعنی کہ اٹ از ون انیوژل کیس، اور باقی جو کیسز ہیں ان سب پر گہری نظر رہے گی کہ اس طرح کے واقعات جہاں ہو رہے ہیں وہ ختم ہوں، اور ہونے نہیں چاہیے ایسے واقعات. ہماری طرف سے اتنا ہی. یہ ارسلان کا جو کیس ہے اس پر ہم ضرور اپنی اس پر نظر رکھیں گے، اور آپ کو ہم اپڈیٹ بھی کرتے رہیں گے ان اے کپل آف ویکس. ہماری طرف سے اتنا. خداحافظ. پاکستان ہمیشہ زندہ باد.